اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب عوام کا یہ حال ہے کہ یہاں چوروں سے کم ہی انہیں ڈر لگتا ہے، محافظوں سے زیادہ لگنے لگا ہے، اور محافظوں میں بھی موجود وہ کالی بھیڑیں جنہوں نے پورے محکمے کو ہی جرغمال بنا رکھا ہے۔ کام صرف ان کا اتنا ہے کہ پورا دن گاڑی لے کے گھومو، عوام کو تنگ کرو، رشوت سے پیسے بھرو، حرام سے جیبیں بھرو اور گھر چلتے بنو۔ ملاحظہ کیجئے کراچی سے آج کی یہ ویڈیو جو آپ کو حیران کر دے گی۔ اس میں آپ کو دو نوجوان بائک پر آتے نظر آ رہے ہوں گے، یہ پستول نکالتے ہیں اور اس نوجوان کو جو کہ چوک پر کھڑا ہوتا ہے اس کو لوٹنے لگتے ہیں۔ یہ لوگ اپنے اپنے بائک تھوڑے سے فاصلے پر کھڑے کرتے ہیں اور پھر شہری کو لوٹنے میں مصروف ہی ہوتے ہیں کہ وہاں سے پولیس کا گزر ہوتا ہے۔ پولیس بالکل ہی دھت مزے سے روڈ کے گشت کرتے وہاں سے گزر جاتی ہے، اور وہ لانتی جو کہ اسے لوٹ رہے تھے وہ وہاں سے پرسکون انداز میں اپنے بائکس کو سٹارٹ کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ ایسے محافظوں کو کیا کہیں جو حفاظت کے بجائے نشے میں دھت ہوں، جو حفاظت کے بجائے انجوائمنٹ پر ہوں، جو حفاظت کے بجائے صرف اور صرف تنہا لیتے ہوں، اپنی کمائی کو حلال نہیں حرام کرتے ہوں اور لوگوں سے رشوت لے کے چوروں کا ساتھ دیتے ہوں۔ آپ اس متعلق کیا کہیں گے کمنٹ سیکشن میں ہمیں لازمی بتائیے گا۔ جانے سے پہلے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پریس کر دیں، اور دوسرا چینل آپ کو کراچی پاک ٹی وی کے نام سے مل جائے گا، اسے بھی لازمی سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ ہم سب کو راہ ہدایت نصیب کرے، ہمارے محافظین کو بھی عقل سلیم عطا کرے۔ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔